से मेरे दौरे जालिए थे वाकई बता रहा है. अच्छा यार मेरा एक इशू हुआ था. खैर उसको let's not go into that. लेकिन आप बाहर निकले और जाके आप मैंने देखे ना यार शॉपिंग थेरेप्यूटिक होती है भाई, इससे गुस्सा कम होता है. क्या हो गया दौरे जालिए में ना मेरा एक दफा ना तो उनके साथ हुआ, उनके साथ यानी पड्डा हुआ. मैं गाड़ी लेके निकल गया और मैं पे लेवाइस की मैंने एक्सपेंसिव जीन्स परचेज करना शुरू कर दिया. मतलब उसमें ये अच्छी एग्जांपल है कि उस टाइम नफ्स पे काबू नहीं था बिल्कुल. सही बात. ठीक है. अच्छा ये एग्जांपल अच्छी है कि आप उस जगह को इग्नोर करें, उससे कहीं दूर चले जाएं. गो टू ड्रिंक अ ग्लास ऑफ वाटर. ठीक है. लीव द सिचुएशन. ये तो दिस इज फ्रॉम सुन्ना ना. दिस इज फ्रॉम सुन्ना. आप खड़े हैं, बैठ जाएं, बैठे हैं, लेट जाएं, वजू कर लें, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लें. अच्छा लुक एट योरसेल्फ इन द मिरर कि मैं कैसे लग रहा हूँ. सेल्फी कैमरा खोलें फौरन से कि मैं कैसे लग रहा हूँ देखते हुए. ठीक है. तो ये चीज कभी कभी ना अगर मेरा और वाइफ का कभी कोई बात होने लगे ना, कोई एग्री ना कर रहे हो, मैं फौरन से कैमरा खोलता हूँ और मैं उनकी वीडियो बनाना शुरू करता हूँ. उनको हंसी आ जाती है. देखें कितना ऑल्दो स्पाउसेस के दरमियान ये बड़ा मसला है कि हस्बैंड वाइफ में बहुत लड़ाइयाँ होती हैं और फिर बच्चे सफर करते हैं. हाँ. और अल्हम्दुलिल्लाह माय वाइफ हैज अ वेरी गुड अखलाक. लेकिन जस्ट कि मैं ना ये इसको ना एक ब्रेक देने के लिए, सर्किट को ना एक सर्कल को कट करने के लिए, और फिर वो बाद में उनको हम देख के इकट्ठे हंसते हैं कि यार ये देखे कितना स्पिट सीन था. अच्छा खैर हम उस पे आते हैं कि बच्चों को अखलाक कैसे सिखाना है, पेशेंस कैसे सिखाना है. और दूसरी बात ये है कि किस तरह से अगर कोई आर्ग्यूमेंट हो रहा है उसको इग्नोर करना है. ठीक है. लेकिन पहले हम इस चीज से आ जाते हैं कि प्रोफेटिक इंस्ट्रक्शंस क्या हैं गुस्से को काबू करने की, अच्छा अखलाक इख्तियार करने की. ये तो अभी आप मेंशन कर रहे थे ना कि जब आपको गुस्से वाली सिचुएशन में आप खड़े हैं तो बैठ जाएं, और बैठे हैं तो लेट जाने का भी शायद है ना, यू नो, और पानी पी लेना और औज़ु बिल्लाह पढ़ना, वज़ू करना. मेरे ख्याल से 2 शख्स एक दफा लड़ रहे थे जी और ऊंची आवाज में बोल रहे थे. आप सल्लल्लाहु फरमाया कि मुझे एक ऐसा कलिमा पता है अगर इनमें से कोई पढ़ ले तो शैतान इसको छोड़ के चला जाएगा. तो शैतान बने आग से ना, जिन्नात शयातीन आग से बने. और पानी पीने के जो हिकमत है ना वो ये है कि पानी आग को बुझाती है. अच्छा आइडियल इज वजू कर लेना, ये शावर के नीचे खड़े गुस्ल कर लें और वजू भी कर लें, बड़ा बेहतरीन हो जाता है इंसान को. और उस सिचुएशन को ना आप निकल जाओ उससे. आप ये कर लें मैंने बोलना नहीं है, जो मर्जी हो जाए ना, आई विल नॉट स्पीक, बाद में मैं कभी बात करूंगा इनसे. ये जो ना कि इमीडिएट रिस्पॉन्स करना, मैंने इस बात का जवाब अभी देना है, इसको इग्नोर करना है, मैं कुछ देर बात करूंगा. क्योंकि हदीस में क्या आता है, मा शैइन अथक़लु फिल मिज़ान अल-मुअमिन यौम अल-क़ियामती मिन हुस्न खुलुक़. कि क़यामत के दिन मोमिन के जो क्योंकि काउंटिंग नहीं होगी उस दिन, यानी कि नमाज से तो काउंटिंग होगी, अमाली काउंटिंग, असल जो इनका तोला जाएगा, वजन किया जाएगा. हाँ, अमाल का वजन होगा. चाहे इतनी सी ही नेकी हो कि उसका वजन सोने से या वजन उसका बहुत भारी ओहद पहाड़ के बराबर हो, दिस विल काउंट. और चाहे पूरी यू नो एक समंदर की झाग के बराबर अमाल उनका फायदा नहीं होगा. तो वेट्स मैटर ऑन दैट डे. अल्लाह ने फरमाया कि सबसे भारी चीज जो क़यामत के दिन होगी इंसान की क्या पलड़े में, उसका अखलाक है. बेशक चाहे थोड़ा है जितना भी है, सबसे भारी है. और फिर फरमाया इन्नल्लाह ताला ला यबग़ज़ु अल-फ़ाहिश अल-बज़ी. अल्लाह ताला नफरत करता है शेमलेस इंसान से और फाउल लैंग्वेज बोलने वाले इंसान से. यानी जो बात बात पे गाली देता है, बात बात पे कहता है बुरा भला कहता है किसी को, तुम ऐसे हो, तुम वैसे हो, तुम्हें मतलब कोई गाली दे दी. मुनाफिकत की 4 अलामतों में से है ना, ये वल्गर लैंग्वेज भी यूज करना. एग्जैक्टली. तो जब भी से गुस्सा आता है, मुनाफिकी ये है. ऑफ वल्लाही वी नीड टू रियलाइज के जब भी मुझे गुस्सा आता है मेरे मुंह से गाली निकलती है, चाहे बड़ी बड़ी गाली भी ना हो, चाहे छोटी गाली, क्या मुंह से गाली निकलती है माँ बहन की या किसी भी तरह की. यार इसको जरा आजकल के दौर से रिलेट करते हैं. लेट्स मेक कन्वर्सेशन अ लिटिल डिफरेंट. गालियां ना निकालने लगी. नहीं ये आजकल कूल नहीं बन गया, एक कूल फैक्टर नहीं ऐड करता आपकी बात में कि अगर आपके एक हाथ में सिगरेट है और आप की फाउल लैंग्वेज है, और ये कूल फैक्टर, रोस्टिंग आप करते हैं, आप दूसरों को ना इंसल्ट करना, आप ना अपनी बाद में वजन पैदा करने के लिए गालियां दे रहे हैं लोग. हाँ, कॉन्फिडेंस की एक वो मैं अपने पर्सनल अगर एक एग्जांपल शेयर करूं, क्योंकि 2011 से पहले ना मैं हूँ पंजाब साइड से, तो आई यूज्ड टू लर्न द डर्टीएस्ट गालियां फ्रॉम माय गांव. और मैं आगे स्कूल में, मेरे सारे मम्मी डैडी स्कूल वाले थे, उनको मैं रिस्पेक्ट गेन करने के लिए मैं उनको मारता था. उनको मैं ऐसी गालियां देता था, अल्लाह माफ करे. वो कहते हैं यार बहुत लेवल का लड़का है, ऐसा कि यार ये तो बड़ा बदमाश है. जब 2011 में मैंने पहला जब इस्लामिक प्रॉपर जो ऐसा लेक्चर सुना जो मुझे हिट हुआ ना, सऊदी अरब की बात है, तो वो लेक्चर था लैंग्वेज को कंट्रोल करने के ऊपर, ज़बान यानी कि ज़बान की हिफाजत.
فاؤل لینگویج کے اوپر تھا اور اس میں بیک بائٹنگ اور سب چیزیں شامل تھی. اینڈ واللہ اس کے بعد سے میں نے اپنی اس کے اوپر اتنا کنٹرول کیا اور میرا اسلام کے اندر فرسٹ اسٹیپ گیٹنگ انٹو اسلام, پریکٹسنگ اسلام واز ٹو میک شیور کہ میری زبان سے نہ تو برائی ہو, نہ تو کسی کی بیک بائٹ ہو, نہ کسی کو گالیاں دیں. تو اس کی وجہ سے مجھے پرسنلی بہت زیادہ ہیلپ ملی ہے. اور جو آپ نے پریکٹیکل ٹپس بتائی ہیں, پریکٹیکل ٹپ میں جو آپ نے بتایا کہ منافقین کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ وہ گالی دیتے ہیں, جب بھی وہ آرگی ہوتے ہیں تو وہ گالی دیتے ہیں. اور انسان جب بھی اینگر شو کرتا ہے نا, تو آپ کبھی بھی اینگر آپ کر کے تو اینگر نہیں شو کر سکتے. یار آپ نے کیا کیا ہے, آپ تو ایسے ہیں. انسان شو کرتا ہے تو ادھر آؤ, تو تجھے ایسے تو یہ ہو. سو وین ایور یو ایلیمینیٹ فاؤل لینگویج فرام یور لائف, آپ اپنی گالیاں, برا بھلا کہنا کسی کو ایلیمینیٹ کریں گے, انشاءاللہ یہ اس کا ایک دم افیکٹ پڑے گا آپ کی اینگر کے اوپر. میرے خیال میں ایک نا اس پہ نا پوڈ کاسٹ کرنی چاہیے زبان کے اوپر. بالکل, کیونکہ یہ اتنا بڑا ٹاپک ہے کہ ہم آج کور نہیں کر پائیں گے. ہم اگر کسی ایک دن کرتے ہیں آن دا سینس آف ٹنگ اور اس کو ڈیٹیل میں کھولتے ہیں کہ کہاں کہاں یوز ہوتا ہے, کیونکہ بہت ویسٹ ٹاپک ہے. گالی, غیبت, چغلی, دوسرے کو بولا بھلا سلینڈرنگ کرنا. یار وہ ایک حدیث کا ایک آخری پارٹ میں صرف بتا دیتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی حدیث میں ہے کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ جس وجہ سے لوگ منہ کے بل جہنم میں گرائے جائیں گے, listen to this again, قیامت کے دن سب سے زیادہ جس بات کی وجہ سے لوگ جہنم میں اوندھے منہ گرائے جائیں گے وہ ان کے زبان کے اعمال ہوں گے. بلکہ اللہ سے پوچھا گیا کہ ان لوگوں کے بارے میں بتائیں, یعنی سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے بارے میں من یعنی ان اکثر ما یدخل الناس من النار, کثرت سے لوگ جو جہنم میں جائیں گے. فرمایا الفم والفراج, منہ اور پرائیویٹ پارٹس. اور جس کی وجہ سے سب سے زیادہ لوگ جنت میں جائیں گے وہ ہے التقوی وحسن الخلق. ماشاءاللہ, بالکل تقوی اللہ تعالیٰ کا اور حسن اخلاق. تو بات یہ کہ اچھا ہمیں جب غلطی دیکھیں, سبحان اللہ, اچھا آپ کے اندر پریکٹیکل ٹیسٹ بتائیں آپ اپنی, اگر ہم ان حدیث کو روزانہ کی بیسس سے پڑھیں نا, ہمارا دن اچھے گزر جائے. واللہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ہم کیوں نہیں اپنے گھر میں ایک چارٹ لگا لیتے, 2-3 احادیث اسٹرانگیسٹ رکھیں جو ہم نے بتائی بھی ہیں, اور آپ سرچ کر لیں کہ آپ روزانہ پڑھ لیں. کیونکہ جن دنوں میں ہم یہ پڑھتے ہیں اس دن ان 2-3-4 دن ہفتہ اچھا گزرتا ہے. ٹھیک ہے, اور جب بھول جاتا ہے انسان, تو جب بھی کوئی آپ سے بحث کرے گا نا, آپ کو حدیث یاد آئے گی نا, آپ کی حدیث کانشیس مائنڈ میں ہوگی, آپ رک جائیں گے. یار اس چیز کے لیے نا کون سی حدیث آئے گی, وہ حدیث بتائیں. مطلب کوئی بھی حدیث ہے, مثال کے طور پہ اللہ کے نے فرمایا کہ تم حق پہ ہونے کے باوجود تم اگر اس پہ یعنی جھگڑا چھوڑتے ہو, and you are on the حق, تم حق پہ ہو, مطلب تم بات ٹھیک کر رہے ہو, مطلب illogical بات کر رہے ہو, بالکل فضول بات کر رہے ہو, تم صحیح بات کر رہے ہو. I guarantee you a house in the corner of Jannah. اس میں حدیث میں بھی وسط میں بھی ہے, وسط کا وسط, ہاں وسط کا ہے اس شخص کو جو کہ جھوٹ بولنا چھوڑتا ہے, even if he is مطلب in joking manner, وہ جوکنگ کرتے ہوئے جھوٹ بولنا چھوڑتا ہے, اور in the highest standard of Jannah وہ اچھے اخلاق والا ہے جو. تو میں دیکھیں فار ایگزامپل اگر ہم صرف اس کو دنیا میں فٹ کر لینا, ایک میں نے لیکچر میں بتایا بھی تھا, فار ایگزامپل if someone guarantees a house, ایک ملک ریاض وہ کہتا ہے کہ آپ کو کہتا ہے, آپ کے جاننے والا ہے, کہتا ہے کہ آپ نے لڑنا نہیں ہے کسی سے, چاہے آپ حق پہ بھی ہوں. اگر آپ خاموش رہے نا, جب اس میرے بیٹے نے آپ سے لڑا, آپ کے بیٹے کا دو, آپ کا مطلب اس کے بیٹے کا آپ دوست ہیں, میرا بیٹا اگر لڑا, آپ نے بولنا نہیں ہے, آپ نے چپ رہنا ہے. I will give you a house in Beatty Town, 5 کنال کا, سر 5 ملک ریاض کے لیے کیا بات, 5 کنال, ٹھیک ہے, اس میں 5 کنال کا ہاؤس ہوگا, اس میں 3 گاڑیاں ہوں گی, ایک لیمبورگینی, ایک فراری, ایک رولز رائس, اور ایک سوزوکی بھی دوں گا میران, جو کہ آپ کے ڈرائیور کے لیے سودے لانے کے لیے ہوگی. ٹھیک ہے, اس میں پرسنل انفینٹی پول ہوگا, جکوزی ہوگا, آپ کا پرسنل جم ہوگا, سونا وغیرہ ہوگا, سونا بات, اسٹیم بات ضروری اگر میں ہوتا. ٹھیک ہے, may Allah give you all this in this life inshallah, in the hereafter as well. hereafter as well. ٹھیک ہے, تو آپ کو میڈ ہوگی, باہر سے کوک منگواؤں گا, یہ چابی آپ کو میں دے دوں گا, اٹیلین فرنیچر ہے, پیرس کی ٹائلز ہیں, سب کچھ لوٹ مچی ہوئی ہے, اور آپ کو وہ دیتے ہیں. واللہ جب اس کا بیٹا آپ سے بات کرے گا, آپ خوش ہوں گے, آپ یہ جوتا لے, یہ سر ہے, یہ سر ہے, یہ جوتا ہے, یہ میرا جوتا ہے, یہ سر ہے, اور یہاں پہ مجھے گھر مل رہا ہے, because we believe ملک ریاض. ایگزیکٹلی, اور وہ جھوٹا ہو سکتا ہے. اللہ کے نبی کا وعدہ حق اور سچا, الصادق المصدوق, جن سے سچا کوئی نہیں. آپ نے کہا میں تمہیں گارنٹی کرتا ہوں نا, آپ سے یہ بات کا ہمیں یقین ہے. اور جنت کا جو گھر ہے وہ پھر اس کا کوئی مقابلہ یہاں سے نہیں ہے. Ribs length in Jannah is better than this world and everything it contains.
ایک وپس لینس وہ آپ کو صرف وپ نہیں دے رہے. کیا دنیا میں کیا کچھ نہیں ہے, کیسے کیسے محلات ہیں یار, وائٹ ہاؤس ہے, فراری ورلڈ ہے, ڈزنی لینڈ ہے, سوئس ایلپس ہیں, دنیا کی ممالک ہیں تمام, جو ہے وہ اسپیک ہے, کچھ بھی نہیں ہے بالکل کمپیئر ٹو وہ وپس لینتھ ان جنہ ہاؤس. وہ بھی ہاؤس, آئی گارنٹی ہاؤس ان جنہ. یار پہلے جو آپ بات کر رہے تھے ہاؤس بھی, اچھا ایک اور حدیث ہے, آئی گارنٹی یو جنہ, اگر تم اپنے منہ کو اور دو ٹانگوں کے بیچ میں انہیں کنٹرول کرو, مطلب میں تمہیں پوری جنت تمہیں گارنٹی کرتا ہوں, تو اپنے جبڑوں کے بیچ میں جو ہے اور ٹانگوں کے بیچ میں جو ہے انہیں کنٹرول کر لو. واللہ ہم یہ دو چیزیں کر لیں, اللہ کے نبی یہ گارنٹی ہمارے پہ واجب ہے. ہوتا بھی آپ یا تو لمب سے یا آپ کی زبان سے, ایگزیکٹلی زبان از آلسو پارٹ آف یور لمب, اور شروع زبان سے ہوتا ہے. شروع زبان سے, جب آپ نے زبان سے چھوڑ دیا تو پھر اگر آپ خاموش رہیں تو آپ جو مرضی کر لیں, آپ غصے کا اظہار نہیں کر سکتے. خاموش رہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا کہ آپ اگر آپ کو غصہ ہے تو آپ خاموش رہیں.